أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں عبد الرحمن یاسین آپ کی خدمت میں ایک بار پھر سے حاضر ہوں ٹوڈے آئی ایم ڈسکشن اباؤٹ بی ایس سی ایس بیچلر آف کمپیوٹر سائنس اس کا ایڈمیشن پروسیس کیا ہے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے کون کون سی یونیورسٹیز کو آفر کر رہی ہیں اس کے لیے کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے یا نہیں پرائیویٹ کریں یا گورنمنٹ کریں آفٹر ڈگری جاب اپرچونیٹیز کون کون سی ہیں آل اباؤٹ دیٹ وی ڈسکس ان دس ویڈیو آپ نے کمپلیٹ دیکھنی ہے میں ایسے پوائنٹس اٹھاؤں گا جو آپ کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں میں اسٹارٹ کرتا ہوں بلا کسی تصویر کے لیٹ اسٹارٹ ہم دیکھتے ہیں پہلے اس کا جو ہے یہ کس چیز کی اسٹڈی ہے اس کا تھوڑا اوور ویو کر لیتے ہیں بی ایس سی ایس کس چیز کی اسٹڈی ہے آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس دنیا کے اندر ہر چیز جو ہے کمپیوٹر پہ شفٹ ہوتی جا رہی ہے کام مینوئل اب رہا ہی نہیں ہے ہر چیز جو ہے کمپیوٹر پہ شفٹ ہو گئی ہے اور یہ وہ فیلڈ ہے بی ایس سی ایس جس کا آئے دن ڈے بائی ڈے اسکوپ بڑھتا ہے ڈیلی اس کا اسکوپ جو ہے انکریز کرتا ہے یہ وہ فیلڈ ہے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو میڈیکل کی فیلڈ ہے یہ میڈیکل فیلڈ ایسی ہے جس کے بعد آپ جاب لیس نہیں رہ سکتے لیکن اب میں یہ بھی کہتا ہوں کہ جو جس نے بی ایس سی ایس کیا ہے وہ جاب لیس نہیں رہ سکتا بڑی بات یہ ہے کہ آپ کہیں جاب بھی کر سکتے ہیں اور اس کا بزنس بھی ایک بزنس کے لحاظ سے بھی ایک اچھی فیلڈ ہے بی ایس سی ایس ہر چیز کمپیوٹر پہ شفٹ ہو رہی ہے آپ کوئی یونیورسٹی دیکھ لیں کوئی ادارہ دیکھ لیں کوئی بزنس کا کام دیکھ لیں ہر چیز کمپیوٹر پہ شفٹ ہے کمپیوٹر کی آج کل بڑی مانگ ہے ٹھیک ہے اور یہ بڑھتا ہوا ایک پروگرام ہے اس کا میں بات کروں ایڈمیشن پروسیس تو اس کا ایڈمیشن جو ہے ہر سال دو بار اوپن ہوتا ہے ایڈمیشن کسی بھی کالج یا یونیورسٹی کے اندر سال میں دو بار ایڈمیشن اوپن ہوتا ہے اس کا ایلیجیبلٹی جو ہے کرائیٹیریا میں وہ آپ کا ڈسکس کرتا ہوں کرائیٹیریا اس کا کچھ یوں ہے کہ آپ کے کم از کم مارکس 45% ان ایف اے ایف ایس سی اور انٹرمیڈیٹ کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جو 50% ایڈمیشن کرتی ہیں کچھ ایسی ہیں جو 45% ایڈمیشن کرتی ہیں اس کا یہ کرائیٹیریا ہے ایلیجیبلٹی بٹ یہ بھی میں بتا دوں 45% جس کے مارکس ہوں گے وہ کسی پرائیویٹ ادارے کے اندر پرائیویٹ کالج یا یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن لے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی آپ کا گورنمنٹ سیکٹر میں ایڈمیشن ہو تو اس کے لیے آپ کو پتا کہ دوڑ لگی ہوئی ہے نمبروں کی تو آپ کو نمبر اچھے چاہیے اچھی چیز پانی ہے تو نمبر بھی اچھے ہونے چاہیے کیونکہ آپ کا ایڈمیشن اگر ہونا چاہیے آپ چاہتے ہیں اگر ایڈمیشن میں گورنمنٹ سیکٹر میں ہو دیٹس وائی آپ کا نمبر زیادہ ہونا چاہیے لیکن کم از کم مارکس جو ہیں جس پہ آپ ایڈمیشن لینے کے قابل ہیں وہ ہے 45% ان ایف ایس سی ایچ ایس سی کی طرف سے اب بات کرتے ہیں کہ ایچ ایس سی نے کوئی اس پہ ٹیسٹ رکھا ہوا ہے جس طرح لائک ایم ڈی کیٹ ایم بی بی ایس والوں کے لیے لا والوں کے لیے لیٹ اس طرح سی ایس کے لیے کوئی ٹیسٹ ہے سو نہیں کوئی ٹیسٹ نہیں ہے یہ آپ کے لیے ایک سنہری چانس ہے اس کے اوپر کوئی ٹیسٹ نہیں ہے ایزیلی آپ ایڈمیشن پیسے دیں ایڈمیشن پائیں ڈیٹ سے ٹھیک ہے تو یہ بھی ہم ڈسکس کر لیا اب کرائیٹیریا بھی ڈسکس کر لیا اس کے بعد یہ کون آفٹر ڈگری آپ کون کون سی جاب کر سکتے ہیں اس کے لیے میرے پاس ایک لسٹ ہے میں وہ بتاتا ہوں آپ کو جو ہے اس کے بعد آپ سافٹ ویئر ڈیولپر ایز آ کام کر سکتے ہیں اس کے بعد ہیڈ آف کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ میں لگ سکتے ہیں کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویج ڈیولپر بن سکتے ہیں آپ کمپیوٹر لیب مینیجر لگ سکتے ہیں آپ کسی بھی طرح میں اس کے بعد ویب سائٹ ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اگر آپ دیکھیں ویب سائٹ اینڈ ڈیولپمنٹ اس کی دنیا میں سی ایس کی بڑی مانگ ہے سی ایس آئی ٹی اور سافٹ ویئر انجینئرنگ یہ تین ایسی فیلڈ ہیں جو انٹر کنیکٹڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بھی ایک سافٹ ویئر ایک پاس ہوتا ہے فور ایگزامپل کوئی سافٹ ویئر بن گیا وہ سافٹ ویئر ایسے آئی ٹی والا سافٹ ویئر نہیں ہے سافٹ ویئر انجینئر سے سافٹ ویئر نہیں بنائے گا جو سافٹ ویئر ہے اگر وہ ایک سافٹ ویئر انجینئر کو ڈیزائن کرتا ہے اس کی کوڈنگ سی ایس کمپیوٹر سائنس والا کرتا ہے دین آئی ٹی اسپیشلسٹ اس کو اوکے کرتا ہے تین بندے ہیں جو مل کے ایک سافٹ ویئر کو ڈیزائن کرتے ہیں ٹھیک ہے یہ فیلڈ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہے اور یہ لاکھوں والی فیلڈ ہے کہ آپ اگر آپ جاب نہیں کر رہے تو آپ بزنس کر رہے ہیں بزنس اس کا کچھ اس طرح کے آپ بیٹھے بیٹھے لاکھوں میں پہنچ جاتے ہیں کروڑوں میں پہنچ جاتے ہیں یہ اس طرح کی اس کی مانگ ہے دے بٹ اس کا جو ہے بڑھتا ہوا اسکوپ ہے کون کون سی یونیورسٹیز کو آفر کر رہی ہے یونیورسٹی آف لاہور یونیورسٹی آف فیصلہ آباد یونیورسٹی آف ایل جی یو لاہور گیٹ اور لاہور گیٹ یونیورسٹی اس لحاظ سے بڑا بیٹر ہے سی ایس پروگرام ایل جی یو کا دیٹ از مور بیٹر میں جو ہے سجیشن کروں گا اپنے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ وہاں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں یونیورسٹی آف لاہور یو سی پی یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی اور بہت ساری یونیورسٹیز کو آفر کر رہی ہیں میں کوشش کروں گا کہ ڈسکرپشن کے اندر میں تمام تر یونیورسٹیز کی لسٹ ڈال دوں آپ کا کوئی سوال ہو ضرور کیجیے گا اپنے رائے کا سوال ضرور کیجیے مجھے دیجیے اجازت وما علینا ادھر بلکہ میں بھی